بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتا ہوں آپ دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل ڈیلی قرآن کلاس میں۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے پانچ وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، آج میں آپ کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل شیئر کروں گا جس کے کرنے سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا، اور کوئی بھی دعا ہم کریں گے تو اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ کوئی بھی عمل آپ کرتے ہیں اس پر 100% یقین رکھ کر کیا کریں۔ عمل بتانے سے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہماری ڈیلی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صرف 3 مرتبہ دن میں یہ پڑھے گا اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے، اور وہ شخص قیامت کے دن جنت میں جانے کا حقدار ہوگا۔ وہ کلمات یہ ہیں، رضیت باللہ ربا واب اسلام دینا واب محمد رسولا۔ ایک بار پھر سماعت فرما لیں، رضیت باللہ ربا واب اسلام دینا واب محمد رسولا۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ آپ روزانہ کی بنیاد پر ان کلمات کو پڑھتے رہیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر نیک جائز خواہشات پوری فرما دے۔ دوستو، اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے اور اپنی ہر آپ جائز خواہش پوری کروا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ دوستو، آج کی یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک لازمی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ آگے شیئر بھی کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔